बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने हमें जान दी, जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक़ सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन करम, तहरीक लब्बैक उनका काफ़िला इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है, लेकिन ख़बर यह है कि अगर इनसे मुज़ाकरात हुकूमत के कामयाब ना हुए तो फिर एक बहुत अहम वज़ीर की कुर्बानी होगी और उसे इस्तीफ़ा देना पड़ेगा। वो वज़ीर कौन है, मैं आपको हालात से आगाह करने के लिए आया हूँ, आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त कि आप INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी राय का भी इजहार करें और घंटी का बटन भी दबा दें। नाज़रीन, जब ऐसी तहरीकें चलती हैं तो कुर्बानियाँ मांगती हैं। खून तो फोर्सेस की जानिब से इस तहरीक को मिल गया, अब उनके ख़िलाफ़ महकमाती कार्रवाई होगी क्योंकि उन्होंने झूठ बोला और उन्होंने इसको पुरतशद्दुद बनाने का एक मसला खड़ा कर दिया था, जो पुलिस की जानिब से, फोर्सेस की जानिब से। रुकावटें खड़ी की गई, दाखिली और ख़ारजी रास्ते रोके गए, तमाम शहरों से रोके गए, यहाँ से इस्लामाबाद तक। लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा था कि इस्लामाबाद वो पहुँचेंगे तो आप देखिएगा वो इस्लामाबाद पहुँच जाएंगे और ये फैज़ाबाद जो है वहाँ एक बार फिर बाकायदा एक बहुत बड़ा मजमा पहुँचेगा और वहाँ हुकूमत के ख़िलाफ़ एक एहतजाज शुरू होगा। बज़ाहिर तो तहरीक लब्बैक है ये, लेकिन इसमें अपोजिशन जमातें भी शामिल हो जाएंगी और मामलात भी होंगे। अब क्या मसला क्या है? मसला ये है कि ख़ास तौर पर वज़ीर दाखिला को बुलाया गया कि इतनी अहम मौके पर आप मैच देखने चले गए। तो उनका जवाब ये था कि आपको पता है कि भारत को मैं पसंद नहीं करता, भारत मुझे पसंद नहीं करता, भारत से पाकिस्तान की टीम का मैच है, इसलिए मैं शारजा गया था, लेकिन आपने बुलाया तो मैं आ गया। अब उनकी ड्यूटी लगी है कि हर कीमत पर मामलात को सीधा करना है, इसमें सुलझाव पैदा करना है, उलझाव नहीं। मुख्तलिफ महकमे अपनी अपनी जगह काम करें। खुफिया रिपोर्टिंग यही है कि स्लो स्टडी विद द रेस, कि आहिस्ता आहिस्ता इनको संभाला जाए, क्योंकि इनके साथ मुआहदे की ख़िलाफ़ वर्जी की गई है। जो मुआहदा किया गया था उस पर अमल दरामद नहीं किया गया। अब मामला क्या है? अब मामला ये है कि बात यहाँ तक पहुँच गई है कि अगर इसमें तशद्दुद आया या ये जो है एहतजाज बढ़ता गया तो अपोजिशन को गोली मारे, अपोजिशन को छोड़ दें। इसी एहतजाज का जो है हुकूमत जो है किसी तरह भी इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। और अगर वज़ीर दाखिला इसमें नाकाम रहे और उनकी तमाम तजर्बा, तमाम मुशाहिदात से वो फ़ायदा नहीं उठा सके तो फिर हुकूमत ने उनकी कुर्बानी का फ़ैसला कर लिया है। यानी डेट दी जा रही है, अब इस पर अमल दरामद होता है या नहीं होता, डेट दी जा रही है। कहने वाले कह रहे हैं कि 31 अक्टूबर को शेख रशीद साहब इस्तीफ़ा दे देंगे। वज़ीर दाखिला कैसे मुमकिन है ये? लेकिन हालात जिस नहज पे जा रहे हैं उससे ऐसा ही लगता है कि लम्हे मौजूद में कुछ भी हो सकता है हालात को बेहतर करने के लिए। अच्छा, एक बात तो ये होगी। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म सऊदी अरब के दौर पर लोगों का ख्याल है कि यहाँ महंगाई है, तेल बहुत महंगा हो गया, तो वज़ीर आज़म वहाँ तेल की फराहमी के लिए कोई मुआहदा करने जा रहे हैं, मसाइल हल करने के लिए कुछ मदद चाहते हैं, क्योंकि सऊदी अरब हमारा दोस्त मुल्क है। लेकिन पस पर्दा खबर एक और है कि वहाँ खातून अव्वल की बेटी की शादी है, उस शादी में शिरकत करने जा रहे हैं वो। बाकी तो सरकारी वैसे ही है, चूँकि रियासत मदीना है, उसका हमने अमली मुजाहरा करना है, लिहाजा सरकारी ख़र्चे पे लाम लश्कर के साथ हम जा रहे हैं और एक तीर से दो शिकार कर रहे हैं, यानी सऊदी अरब जा रहे हैं। अच्छा, अब सऊदी अरब में क्या है? सऊदी अरब में जो मानिका ख़ानदान है, जो खातून अव्वल का पहला ख़ानदान है, जिसके बच्चे हैं, वो सब वहाँ पहुँच चुके हैं और उस शादी में इन्हें शिरकत करनी है। अभी कैसा कौम के साथ क्या धोखा है, क्या लग रहा है? लग यही रहा है कि सारी चीज़ें अगर हम तक पहुँच गई, लोगों तक पहुँच गई, तो जो अहम लोग हैं, जो ज़िम्मेदार लोग हैं, क्या उन तक नहीं पहुँची? उन तक भी ये लोग पहुँच चुकी हैं। अब अगली खबर ये है कि अगर अपोजिशन वहाँ पहुँच गई, कदम से कदम मिला के खड़ी हो गई फैज़ाबाद में, तो वो जो मुतालबा है अब इस्तीफ़े का, ये मुतालबा जो है पीपल्स पार्टी की तरफ से भी किया जा चुका है, मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी किया जा चुका है, और पीपल्स पार्टी ने एक पुराना एक सियासी कुलिया दिया था इन लोगों को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, बिलावल भुट्टो ने कहा था कि इन लोगों के ख़िलाफ़ तहरीके अदम एतमाद लाई जाए। अब लग रहा है कि ऐसा मरहला हो जाएगा ताकि कोई सियासी शहीद ना बने। पहला कार्ड तो
کل اس کا رزلٹ آ جائے گا، کل پرسوں رزلٹ آ جائے گا یا کل رزلٹ آ جائے گا کہ بلوچستان میں جو شروع ہو گیا. ہمیشہ ہمارے یہاں جب بھی ہوا تو پہلا وار جو ہوتا ہے وہ بلوچستان پہ ہی ہوتا ہے. بلوچستان کی ہمیشہ حکومت جو ہے وہ اتحادی حکومت ہوتی ہے، وہاں کسی پارٹی کی اکثریت بہت عرصے سے نہیں ہو سکی. سب بن بلائے مہمان ہوتے ہیں یا بلائے ہوئے مہمان ہوتے ہیں. کچھ لوگ پارٹی میں آنا پسند کرتے اکٹھے ہو جاتے، جیسے اس وقت بلوچستان کی عوامی پارٹی جو ہے باب جو ہے اس میں، لیکن 33 ارکان جو ہیں وہ دے چکے ہیں ان کے قرارداد کے حق میں ووٹ، 34 ارکان، اور جو باقی ہیں 40 چاہیے. اب برابری کی ہے، لیکن جام کمال جو ہیں وہ بڑے مطمئن ہیں. کیوں مطمئن ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں وہ بائیں دکھا کے دائیں بات کر لیتے ہیں، استعمال کر لیتے ہیں، داؤ پیچ چلتے رہتے ہیں. لیکن جس انداز میں وہاں سے لوگ غائب ہوئے، ممبر پارلیمنٹ غائب ہوئے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ بلوچستان میں بھی کوئی چھانگا مانگا ہے. جیسے نواز شریف صاحب اپنے دور میں چھانگا مانگا لے گئے تھے ایم پی ایس کو سارے، تو اسی طرح وہاں بھی یہ کارروائی ہو رہی ہے. تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے. لیکن اب سامنے جو حالات آئے ہیں اس میں یہ ہے کہ معاملات ابھی تک سدھر نہیں رہے. جو معاملات بگڑے تھے وہ بگڑے ہوئے ہیں. لوگوں نے وفاق کے لیے بھی شیروانیاں سلوا لی ہیں اور پنجاب کے لیے بھی شیروانیاں سلوا لی ہیں. اب کسی نہ کسی کی قربانی ہونی ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر پنجاب میں قربانی ہوئی بزدار صاحب کی تو پھر وفاق بھی نہیں بچے گا. وفاق بچے گا حکومتی سطح پر، اگر عدم اعتماد ہوگا تو کوئی اور وزیر اعظم آ جائے گا، لیکن وزیر اعظم نہیں بچیں گے. اور اگر وزیر اعظم کی قربانی ہوئی وفاق سے عدم اعتماد کے تحت تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ساتھ دے گی، کیونکہ اس کا پرانا فارمولہ ہے کہ وہ کہہ رہے کہ ان کو پارلیمانی انداز میں رخصت کیا جائے تاکہ یہ سیاسی شہید نہ ہو. حکومت نے، خاص طور پہ وزیر اعظم صاحب نے اور ان کے اہل خانہ نے روحانی سلسلہ جو ہے وہ پکا کرنے کی کوشش کی کہ روحانی سلسلہ کر کے جو مشکلات ہیں، ظاہر دعا میں بڑا اثر ہوتا ہے تو انہیں کا دعا کریں، پھر انہیں کا عمل میں اثر ہوتا ہے تو انہیں کا عمل کریں. وہ ساری چیزیں ہو کے انہیں کوشش کی ہے کہ حکومت بچ سکے اور وزیر اعظم 5 سال پورے کریں. لیکن جو حالات ہیں، جو خدشات ہیں وہ ایسے ہی ہیں کہ اب پھر ایک بار پھر سیاسی سرگرمیاں جو ہیں شروع ہو چکی ہیں. مہنگائی کا رونا رویا جا رہا ہے، بے روزگاری کی بات سب کے سامنے ہے، بے گھروں کو گھر دینے والی بات بھی موجود ہے. تو اس کے رزلٹ میں اپوزیشن بھی اور تحریک لبیک بھی جب وزیر اعظم کے استعفے پہ آ گئی ہے کہ وہ ناکام ہے، تو پھر عدم اعتماد لانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. کیوں کہ اشارے پہ لوگ ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں. اور اصول ایک ہی ہے کہ سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی. کل کا دشمن آج دوست بن سکتا ہے، آج کا دشمن کل دوست بن سکتا ہے. لہٰذا ادھر سے جب موسم چینج ہوتا ہے تو پرندے بھی نقل مکانی کرتے ہیں. تو انسان تو پھر انسان ہے، اشرف المخلوقات ہے، اس کی سوچ ہے، عقل ہے. تو لگ رہا ہے کہ کچھ حالات اس ٹائپ کے ہو رہے ہیں. لیکن آج 24 اکتوبر کو پاک بھارت میچ بھی ہو رہا ہے شارجہ میں، اور بھارت نے بڑے انتظامات اس کے لیے کیے ہوئے ہیں. لوگ ذہنی طور پہ وہاں بھی مصروف ہیں، لیکن یہاں ملک میں جو ہے وہ ایک انارکی سی نظر آ رہی ہے، بے یقینی سی آ رہی ہے. تو دونوں طرف مصروف ہے، لیکن وہاں میچ جو ہے وہ بھی بڑا کہتے ہیں جوڑ توڑ کے ساتھ ہوگا، بڑا زوردار ہوگا. اعظم بابر کہہ رہے ہیں کہ یہ آسان نہیں ہے، لیکن کاغذات میں اگر آپ دیکھیں تو پرفارمنس کے حوالے سے پاکستان کو برتری حاصل ہے. بھارت میں ہماری ٹیم اچھی ہے، لیکن بھارت نے کیا کیا؟ بھارت نے پاکستانی ٹیم کو دباؤ میں کھلانے کے لیے اسٹیڈیم میں 75% جو ہیں وہ اپنی نشستیں محفوظ کر لی ہیں. آپ یہ دیکھیے گا کہ میچ میں آپ کو نیلا ہی نیلا نظر آئے گا، یعنی ان کی جو وردی ہے بھارتی ٹیم کی اس رنگ کا غلبہ ہوگا تاکہ ہمارے کھلاڑیوں پر ذہنی طور پر دباؤ ہو. اور شور تو مچتا ہے جب بھی شارجہ میں میچ ہوا. اس T20 کا سب سے بڑا میچ جو ہے وہ 24 اکتوبر کو کھیلا جا رہا ہے پاک بھارت کے درمیان، اور یہی میچ وہاں کاروباری لحاظ سے بھی سب سے اہم ہے اور بکی بھی اس کے لیے بہت تیار ہے. جو ابھی بہت بڑا ہوگا یہ سارا کچھ، یہ سارے معاملات جو ہے یہ آج کی آپ کے لیے خبر ہے. خاص طور پہ وہ کہ شیخ رشید صاحب جو ہے وہ رخصت ہو سکتے ہیں، استعفیٰ دے سکتے ہیں، اور وزیر اعظم سعودی عرب کیا لینے جا رہے ہیں، اور میچ کا جو صورت حال ہے وہ تو آپ اور میں دیکھ ہی لیں گے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور موضوع کے ساتھ. آپ سلامت رہیں. آپ سے گزارش ہوئی کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ہمارا اور آپ کا یہ سلسلہ رابطہ مستقل ہو جائے. آپ سلام. آخر میں پھر سوری
خدا آپ کو خوش رکھے، سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔